چھٹا عمل جو ہم کو ملتا ہے قرآن سے جس کے کرنے سے ہمارے گناہ معاف ہو سکتے ہیں اللہ مٹا دیں گا وہ ہے اللہ سے جو ہے ڈرنا اور بغیر دیکھے ڈرنا چونکہ ہم نے اللہ کو دیکھا نہیں ہے اس کے بعد بھی اس کے اگر کوئی شخص خشیت اختیار کرتا ہے ڈر اختیار کرتا ہے اللہ گناہ معاف کرتا ہے یہ بات کو اللہ رب العزت سورہ ملک سورہ نمبر 67 آیت نمبر 12 میں فرما کہا ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرۃ واجر کبیر کبیر اللہ نے فرمایا یقیناً جو لوگ اپنے رب سے بغیر دیکھے ڈرتے ہیں خشیت اختیار کرتے ہیں ان کے لیے اپنے رب کی طرف سے گناہوں کی معافی مغفرت ہے اور بہت بڑا اجر آخرت میں ایسے لوگوں کے لیے رکھا جائے گا جو بغیر دیکھے اپنے رب سے ڈر کر گناہوں کو نہیں کرتے ہیں نیکیوں کو کرتے ہیں سبقت لیتے ہیں سمجھ رہے ہیں بات کو کتنی اہم بات اس حدیث میں بتا جو ہے قرآن کی آیت میں بتائی جا رہی ہے کہ ہم جو ہے اللہ کو بغیر دیکھے گا خشیت اختیار کریں کہ اللہ تو ہمیں دیکھ رہا ہے ہم تو نہیں دیکھ سکتے اللہ دیکھ رہا ہے اور نیکیاں کریں تو انشاءاللہ ہمارے گناہ اللہ رب العزت جو ہے معاف کر دیتا ہے اور جہنم سے ہماری جو ہے نجات کر دیں گا اسی طرح ساتھ